बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर सिद्दीक़ और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन, बात करेंगे मरी की ही, चूँकि एक बहुत बड़ा सानहा जो है वो पेश आया है पाकिस्तान के अंदर और इसमें बहुत ही कीमती जानें जो हैं वो ज़ाया हुई हैं और कोताही कहाँ हुई है, ज़िम्मेदार कौन है। पंजाब हुकूमत ने इसका जो है तहकीकात का ऐलान किया है और एक 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दी है जो 7 रोज़ के अंदर जो है हुकूमत को रिपोर्ट पेश करेगी। इसके अलावा से कुछ और अहम फ़ैसले जो हैं वो भी हुकूमत की जानिब से किए गए हैं इस बहुत बड़े सानहे के तनाज़ुर में। एक तो ये है कि तहकीकाती कमेटी कायम की गई है, दूसरा साथ ही जो जांबाग अफराद के लवाहिकीन थे उनके लिए 8-8 लाख रुपये माली इमदाद का ऐलान किया गया है। साथ ही जो मरी का इंतज़ामी ढांचा है उसको तब्दील करने का फ़ैसला किया गया है। एक इब्तदाई तहकीकाती जो रिपोर्ट होती है वो जो है वो पेश की गई है। जो इंक्वायरी रिपोर्ट होती है इब्तिदा में जो तैयार की जाती है, नॉर्मली कोई भी इंसिडेंट हो जाए, चाहे वो क्राइम को या इस तरह के दीगर हादसा, तो एक इब्तदाई रिपोर्ट जो हुकूमत को पेश की जाती है वो हुकूमत को पेश की गई है और उसमें कई अहम इंकशाफात हुए हैं, वो भी आपसे डिस्कस करेंगे। जो कमेटी इस वाक़े की तहकीकात करेगी उसके TORs जो हैं वो तय किए गए हैं, वो भी हमने आपसे डिस्कस करने हैं। और इसके अलावा कौन कौन से रास्ते खोल दिए गए हैं और मरी की अब ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, इस तमाम तर सूरत हाल से हम आपको आगाह करेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पे मिले और अपने कीमती फ़ीडबैक से भी हमको साथ साथ जो है वो अपडेट करते रहें। तो बढ़ते हैं नाज़रीन आज की इस वीडियो की अहम तफसीलात की जानिब और जो एक अंदोहनाक वाक़या जो है मरी में पेश आया है उस पर बात करते हैं। जो जांबाग अफराद हैं उनकी तमाम की नमाज जनाजा जो है वो अपने अपने आबाई इलाकों में अदा कर दी गई है। एक तो ये कि गुज़िश्ता रोज़ जो हैं वो 2 रोज़ तक तो वज़ीर आला पंजाब यहाँ पहुँचे नहीं मरी में, लेकिन जब वो तीसरे दिन जब वो पहुँचे हैं तो उसके बाद फ़ज़ाई जायज़ा उन्होंने लिया है हेलीकॉप्टर के ज़रिए और कुछ अहम फ़ैसले, कुछ मीटिंग्स के अंदर कुछ अहम फ़ैसले हुए हैं। उसमें एक तो ये कि जो मरी का ढांचा था वो जो है वो तब्दील किया जाएगा और सबसे बड़ी बात जो है एक तहकीकाती कमेटी का ऐलान किया गया है। 4 रुकनी तहकीकाती कमेटी होगी जो इस साने के अंदर जो लोग शहीद हुए हैं और इस तमाम तो सूरत हाल के ज़िम्मेदारान कौन थे, कहाँ पर गलती हुई, कोताही हुई, इन तमाम का तयन जो है वो किया जाएगा। और एक 4 रुकनी कमेटी जो है वो बनाई गई है जो कि 7 रोज़ के अंदर वज़ीर आला पंजाब को रिपोर्ट पेश करेगी। इसके अलावा जो जांबाग अफराद के लवाहिकीन हैं उनके लिए 8-8 लाख रुपये फ़ी का इमदाद का ऐलान किया गया है और साथ ही मरी के हवाले से एक बहुत ही इंतहाई एक बड़ा फ़ैसला जो है वो किया गया है, क्योंकि मरी रावलपिंडी की तहसील है और एक बहुत बड़ा सियाती मकाम है और इतना बड़ा सानहा वहाँ पर पेश आया है, तो इसलिए वहाँ पर अब हुकूमत ने एक बहुत बड़ा फ़ैसला किया है और उसका पूरा इंतज़ामी जो ढांचा है उसको तब्दील करने का फ़ैसला किया है। इसमें एक तो ये कि जो मरी का जो इंतज़ामी ढांचा है वो कुछ ये है कि उसको अपग्रेड करने का फ़ैसला किया गया है। उसको बाकायदा मरी को ज़िले का दर्जा दिया जाएगा। वहाँ पर एक तो एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जो हैं वो होंगे तैनात और इसके अलावा SP को फौरी जो है वो वहाँ पर तैनात किया जाएगा। 2 थाने जो हैं वो मरी के अंदर बनाए जाएंगे और रश को कंट्रोल करने के लिए 2 पार्किंग प्लाज़ा जो हैं वो बनाए जाएंगे, क्योंकि मरी में कोई ख़ास पार्किंग का इंतज़ाम जो है वो मौजूद नहीं है, इसलिए काफ़ी लोगों को मुश्किलात होती है। तो ये एक अहम फ़ैसला है कि वहाँ पर एक पार्किंग प्लाज़ा जो है वो बनाया जाएगा। साथ ही साथ मरी के अंदर जो रेस्क्यू अमला है, इस तरह के वाक़यात को रोकने के लिए जो रेस्क्यू अमला होता है 1122 या दीगर जो रेस्क्यू इदारे हैं हुकूमत के, उस हवाले से एक अहम फ़ैसला ये किया गया कि रेस्क्यू अमले को ट्रेल बाइक्स और वायरलेस सेट दिए जाएंगे ताकि वो जो कम्युनिकेशन का एक ज़रिया है वो उसको जो है मज़ीद बेहतर बनाया जाए। और इसके अलावा एक और अहम फ़ैसला ये किया गया है, क्योंकि जब ये वाक़या पेश आया तो बहुत सारे लोगों को, यानी बहुत सारे जो सयाह थे उनसे किराए जो हैं वो बहुत ज़्यादा 40-40 और 50-50 हज़ार रुपये किराए भी वसूल किए गए हैं और डिमांड किए गए हैं मुख्तलिफ़ जगहों पर। तो एक तो ये कि जो ओवर चार्जिंग कर रहे थे जो होटल मालिकान, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई का एक अहम फ़ैसला जो है वो भी हुकूमत की जानिब से किया गया है। इसके अलावा एक इब्तिदाई तहकीकाती रिपोर्ट जो हुकूमत को पेश की गई है उसमें बहुत ही अहम चीज़ था कि वहाँ पर बिजली नहीं थी, ठीक है।
مری میں نہ بجلی تھی نہ مشینری، انتظامیہ بھی طوفان تھمنے کے بعد جو ہے وہ جاگی۔ سارے لوگ جو ہیں وہ سرکاری مشینری، چاہے وہ افسران ہیں، اے سی ہے، باقی جو لوگ ہیں وہ سارے سوئے ہوئے تھے۔ جب طوفان تھما ہے تو پھر ان کو ہوش آیا ہے کہ ہاں وہاں پر اتنا بڑا سانحہ ہو گیا، لوگ وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں۔ ایک تو یہ چیز سامنے، دوسرا جو حکومت کو رپورٹ پیش کی گئی اس میں یہ کہ ایک تو مری کی سڑکوں کے حوالے سے بھی بات کی گئی ہے کہ وہاں پر جگہ جہاں پر کھڈے ہیں، آپ ویسے بھی اگر مری جائیں تو وہاں پر آپ دیکھیں، کیونکہ وہاں پر ایک تو برفباری ہوتی ہے، بارشیں ہوتی ہیں، تو سڑک وہاں پہ آسانی سے اتنی ٹھیک نہیں رہتی کیونکہ جلدی خراب ہو جاتی ہے، تو اس سڑک کی تعمیر جو ہے وہ جلدی کرنی چاہیے۔ لیکن ایک تو یہ دیکھا گیا کہ وہاں پر سڑک ٹھیک نہیں تھی اور تعمیر جو ہے اس کو نہیں کیا گیا، اس وجہ سے برف وہاں پہ جمتی رہی ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک جو ہے وہ اس کی روانی متاثر ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ خارجی راستوں پر جو پڑی برف تھی وہ ہٹانے کے لیے مشینری بھی موجود نہیں تھی۔ حالانکہ نارمل یہ ہوتا ہے کہ جب اس طرح کی موسم کی وارننگ دی جائے تو جگہ جگہ مشینری پہنچا دی جاتی ہے، اور ایسی جہاں پر بہت زیادہ برف پڑ جائے تو فوراً جو ہے وہ مشینری وہاں سے برف کو ہٹا دیتی ہے۔ لیکن اس واقعے کے اندر اگر ہم دیکھیں تو حکومت کے یہ محکمہ موسمیات کی جانب سے الرٹ جاری کرنے کے باوجود جو ہے وہ مشینری وہاں پر نہیں پہنچائی گئی، اور اس کا ذکر جو ابتدائی رپورٹ ہے تحقیقاتی اس میں بھی اس کا ذکر جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ بجلی نہ ہونے سے بہت سارے سیاح ایسے تھے جنہوں نے ہوٹل میں رہنے کی بجائے گاڑیوں میں بیٹھنے کو ترجیح دی، اور اسی وجہ سے اموات جو ہیں وہ بھی ہوئیں۔ ایک تو یہ بات بھی سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ وہی بات پارکنگ والی، کہ ایک پارکنگ کی کوئی سہولت وہاں پر موجود نہیں ہے، اس لیے حکومت نے فیصلہ کیا کہ وہاں پر ایک بہت بڑا جو پارکنگ پلازا ہے وہ بنایا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو تحقیقاتی کمیٹی تشکیل دی گئی ہے اس کے کچھ ٹی او آرز جو ہیں وہ بھی طے کیے گئے ہیں۔ ٹی او آرز یہ طے کیے گئے ہیں کہ سانحہ مری کی تحقیقات کرنے والی ٹیم کمیٹی کے جو ٹی او آرز ہیں اس میں ایک تو یہ کہ موسمیاتی وارننگ کے باوجود جوائنٹ ایکشن پلان کیوں نہیں بنایا گیا۔ یہ ایک بہت ہی اہم بات ہے جس کا ہم نے پہلے ذکر بھی کیا کہ جب وارننگ دی گئی ہے، الرٹ جاری کیا گیا برفانی طوفان کا، تو پھر پیشگی انتظامات کیوں نہیں کیے گئے۔ یہ ایک اہم بات ہے جس کی تحقیقات کی جائے گی۔ کیا سیاحوں کو کوئی وارننگ دی گئی؟ کیا سیاحوں کو بھی کوئی وارننگ دی گئی انتظامیہ کی جانب سے؟ نہیں، کوئی وارننگ نہیں دی گئی۔ دھڑا دھڑ گاڑیاں جو ہیں وہ مری کے اندر انٹر ہوتی ہیں اور لاکھوں گاڑیاں انٹر ہوئیں، کوئی وارننگ نہیں دی گئی۔ گاڑیوں کی گنجائش سے زیادہ آمد کو کیوں نہیں روکا گیا؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے۔ وہی جو میں نے کہا کہ دھڑا دھڑ جو گاڑیاں آتی رہیں، روکا کیوں نہیں گیا؟ کیا کوئی کنٹرول روم بنایا گیا تھا؟ بالکل کنٹرول روم بنایا گیا ہے، لیکن کس وقت؟ لوگ 4 سے 5 بجے وہاں پر پھنسنا شروع ہوئے جب وہاں پر موسم خراب ہوا تھا، اور کنٹرول روم کس وقت بنا ہے؟ رات 11 سے 12 کے درمیان جب وزیر اعلیٰ پنجاب کو ہوش آیا اس وقت یہ کنٹرول روم بنا ہے، اور اس کی اب تحقیقات بھی کی جائے گی کہ اتنا لیٹ کیوں بنا یہ، ٹھیک ہے۔ ریسکیو آپریشن کس حد تک کامیاب رہا، اس کا بھی تعین کیا جائے گا انکوائری رپورٹ میں۔ کتنی گاڑیوں کو نکالا گیا، معاملے میں کیا کمی اور کوتاہیاں ہوئیں اور کن کن افسرات کی جانب سے کی گئیں۔ کمیٹی کو 7 روز میں رپورٹ جمع کرانے کا حکم۔ تو یہ تھی ٹی او آرز جس کے تحت جو ہے وہ اب کمیٹی جو ہے وہ تحقیقات کرے گی۔ بات تو یہ ہے کہ جو مری کے تمام تر راستے تھے اب وہ کھول دیے گئے ہیں، اور آج رات 12 تک جو داخلہ ہے تاحال گاڑیوں کا بند رہے گا۔ سیاحوں پر مری کے جو دروازے ہیں وہ رات 12 تک بند ہیں، اور اس کے بعد کل ہی دوبارہ جو ہے وہ تمام راستے جو ہیں وہ اوپن کر دیے جائیں گے سیاحوں کے لیے۔ لیکن اب رات 12 تک یہ فیصلہ کیا گیا تھا، کل یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ 24 گھنٹے کے لیے، تو آج رات 12 بجے وہ 24 گھنٹے پورے ہوں گے، جس کے بعد جو ہے وہ تمام تر راستے جو ہیں وہ کھول دیے جائیں گے سیاحوں کے لیے۔ جہاں تک راستوں کی کلیئرنس کی بات ہے، وہ چاہے وہ پنجاب والی سائیڈ ہو یا چاہے وہ کے پی والی سائیڈ، کلڈنا روڈ، کلڈنا بانیاں، کلڈنا جی کا گلی روڈ ایبٹ آباد کی جانب جو جا رہی ہے، جو پنجاب کی طرف آ رہی ہے، یہ تمام تر جو ہے اب وہ کلیئر کر دی گئی ہے، کیونکہ یہ کلڈنا ہی ایسا علاقہ ہے، اور یہاں پر بھی کلڈنا میں بھی جو عزیز آباد کا علاقہ ہے وہاں پر اموات ہوئی زیادہ، کیونکہ وہاں پر برفباری بہت زیادہ ہوئی ہے اور مشینری موجود نہیں تھی، اور گاڑیاں پھنسنے سے لوگ جو ہیں وہاں پر شہید ہوئے۔ تو یہ ایک ہے کہ وہاں پر روڈ جو ہیں وہ کھول دیے گئے ہیں۔ تو یہ تمام تر صورتحال تھی جو کہ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ حکومت کی جانب سے جو فیصلے کیے گئے ہیں وہ بھی، جو تحقیقات کے حوالے سے ابتدائی ہے وہ بھی، اور جو راستے ہیں وہ اب کلیئر کر دیے گئے ہیں، اور مری کے تمام تر راستے جو ہیں وہ گلیات مری کے کھول دیے گئے ہیں،
اور لوگ جو ہیں وہ کل سے باقاعدہ اب مری جو ہیں وہ جا سکیں گے، کیونکہ اب تک تو ہم نے دیکھا کہ جو لوگ مری کا سفر کرتے تھے خاص طور پر مقامی، ان کو بھی کافی مشکلات تھیں، بار بار چیکنگ کی جاتی تھی، لیکن ان کو چھوڑا جا رہا تھا۔ لیکن جو آؤٹ سائڈرز تھے، جو لوگ جو سیاح تھے اور جو مری جانا چاہ رہے تھے، ان کو باقاعدہ جو ہے وہ روکا جا رہا ہے ابھی تک، اور رات 12 تک یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اب جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو ابھی 12 بجنے میں تقریباً 4 سے 5 گھنٹے باقی ہیں، تو تب تک یہ مری کی انٹری جو ہے وہ بند رہے گی، اور اس کے بعد رات 12 سے بعد یہ انٹری جو ہے وہ کھول دی جائے گی۔ ہم نے آپ سے یہ تفصیلات جو ہیں وہ شیئر کی۔ ہمارا چینل جو ہے وہ اس کے ساتھ جڑے رہیے۔ ہمارا چینل اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ایک مرتبہ پھر ریکویسٹ ہے کہ ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ٹائم پہ ملے، کوئی بھی خبر آپ لوگوں سے مس نہ ہو۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک اپنے میزبان عمر صدیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔